तीन चीज़ों पर फैसला करे। क्या नवाज शरीफ साहब की कौमी असम्बली में तकरीर में उन्होंने सच बोला या झूठ बोला? क्या उसके बाद दो और तकारीर जो नवाज शरीफ साहब ने कौम से खिताब किया था, उसमें क्या उन्होंने सच बोला या झूठ बोला? और इस नतीजे पर पहुंचने के लिए सुप्रीम कोर्ट को वो तमाम शवाहिदात, वो तमाम दस्तावेजात और वो तमाम तजादात जो इस केस की हियरिंग में सामने आए हैं, वो रख के ये फैसला करना होगा। और सुप्रीम कोर्ट के लिए ये फैसला मुश्किल नहीं होना चाहिए। पिछले चंद महीनों में जिस तरीके से पनामा केस की कार्रवाई जारी है, अब पूरी कौम एक एक बात से वाकिफ हो चुकी है। पूरी कौम को पता चल गया है कि नवाज शरीफ साहब और उनके साथी 8-9 महीने से वो मज़ाहमत कर रहे थे, जिससे वो सच पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने पूरी कोशिश की कि पनामा की हकीकत पाकिस्तानी कौम के सामने ना आए। अब हम उस मरहले पे पहुंच चुके हैं कि इंशाअल्लाह आज जब कार्रवाई खत्म होगी तो सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला जो इंशाअल्लाह बहुत जल्द आएगा, हमें ये नहीं पता कब आएगा, हो सकता है आज आए, हो सकता है कल आए, हो सकता है किसी और दिन आए, मगर ये फैसला सच पर मबनी होगा, झूठ पर नहीं। ये फैसला हकायक पर मबनी होगा, मफरूज़ों पे नहीं। ये फैसला इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम के जज्बात की अक्कासी करेगा। पिछले 8 महीने से पाकिस्तान का मीडिया, जिसके आप नुमाइंदे यहाँ मौजूद हैं, उसने इस हवाले से एक बहुत ही अहम रोल अदा किया है। हम तहरीक इंसाफ की जानिब से मीडिया के इस रोल के मोतरफ हैं। मैं समझता हूं कि वो रोल काबिल सताइश है। हमारे बेशुमार एंकर पर्सन्स, बेशुमार अखबारात, बेशुमार कॉलम निगार, उन्होंने जिस तरीके से इस मसले पर रोशनी डाली, वो मैं समझता हूं पाकिस्तान की कौम के लिए एक मशअल राह साबित होगी। हमने ये देखा कि मीडिया के नुमाइंदे, मीडिया के जो मीडिया में काम करते हैं, सहाफ़ी हजरात, उन्होंने इस मसले को उजागर करने में, कौम की मालूमात में इजाफा करने में एक काबिल कदर एक रोल अदा किया। तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब खास तौर पे खुद उसके मोतरफ हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि उसके रोल से इस मसले पर जो रोशनी सामने आई है, वो शायद अगर पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद ना होता या मीडिया इस हद तक पाकिस्तान की कौमी ज़िंदगी में मुलव्वस ना होता, तो शायद वो हक़ाइक़ सामने नहीं आते। तहरीक इंसाफ की 20 साला जद्दोजहद करप्शन के खिलाफ जारी रहेगी। पनामा केस का फैसला होने के बाद करप्शन मुल्क से खत्म नहीं होगी, क्योंकि पनामा लीक्स जो हैं, नवाज शरीफ साहब के साथ से उनके माली जो मामलात हैं, वो पाकिस्तान की मजमूई कौमी करप्शन का एक छोटा सा हिस्सा है। हमारी जद्दोजहद इस करप्शन के खिलाफ जारी रहेगी। हम समझते हैं कि पूरी पाकिस्तान की कौम सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की मुंतज़िर है। हमें सुप्रीम कोर्ट के फाजिल बेंच पर मुकम्मल एतमाद है। हम समझते हैं कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के फाजिल बेंच ने इस केस की समाअत की, वो काबिल सताइश है। हम उनकी काबिलियत और अहलियत के मोतरफ हैं। आज पाकिस्तान फिर एक बहुत ही संगीन सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल से गुजर रहा है, और एक दफ़ा फिर हमारे वज़ीर आज़म घूमने फिरने के लिए इस मुल्क से बाहर तशरीफ़ ले गए हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के इन नासमझ हुक्मरानों को, इन गुमराह हुक्मरानों को, इनकी बसीरत को थोड़ी सी रोशनी अता फरमाए, ताकि वे इनकी जो बसीरत जो बिल्कुल तारीक हो चुकी है, इनको पाकिस्तान के जो मसाइल नज़र नहीं आ रहे, जिस तरीके से ये लोग फजूल खर्चियाँ और अय्याशियाँ और अक़रबा नवाजियाँ कर रहे हैं, अल्लाह करे अल्लाह ताला इनको अक्ल कामिल अता फरमाए, ताकि ये इस लानत से बाहर निकल सके। पाकिस्तान में करप्शन की वजह से गुर्बत में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान में करप्शन की वजह से जहालत में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान में करप्शन की वजह से नफरत में इजाफा हुआ है। हमारी कौम तकसीम हो चुकी है उन लोगों में जो करप्शन में मुलव्वस होकर इख्तिदार को गलत तरीके से इस्तेमाल करके, इख्तियारात को गलत तरीके से इस्तेमाल करके अपनी दौलत में इजाफा करते हैं। इनको, इस हुक्मरान तबके को
اس امیر طبقے کو جو پاکستان پہ ناجائز طریقے سے دولت لوٹ رہا ہے، ان کو غریب کی غربت نظر نہیں آتی. یہ اندھے ہو چکے ہیں، ان کو غریب کی آواز سنائی نہیں دیتی، یہ بہرے ہو چکے ہیں، ان کو غریب کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتے کیونکہ یہ گونگے ہو چکے ہیں. میں ایک دفعہ پھر میڈیا کا شکر گزار ہوں اور انشاءاللہ پوری قوم کو آج یا آئندہ چند دنوں میں وہ فیصلہ سامنے آ جائے گا جس کی پوری قوم منتظر تھی اور ہے. اور انشاءاللہ یہ فیصلہ جو ہوگا یہ پاکستان میں کرپشن کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا، اور اس کے بعد کسی حکمران کو یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر کے قوم کی دولت لوٹ سکے. شکریہ. جی، آج کے جو آرگومنٹس ہیں تھوڑا کوئی بات آپ کر لو. تھوڑا سا بریف کر دوں آپ کو کہ آج صبح کیا ہوا. آج جو بنیادی طور کے اوپر نعیم بخاری صاحب نے اپنے دلائل کا آغاز کیا، جو 30 نکات ہے جس کے اوپر جو بنیادی اس کیس کے کہہ لیں کہ کرکس ہے، وہ تحریری صورت میں جج صاحبان کو فراہم کیا گیا. جس 2 بنیادی نقطے جس کا آپ کو ڈاکومنٹس دی گئی ہیں، ان میں پوری جو ڈاکومنٹس ہیں ایک ہی ڈاکومنٹ ہے جس کے اوپر اعتراض ہے، اور وہ اعتراض یہ ہے کہ جو منروا کمپنی کا ایک ڈاکومنٹ ہے جس میں مریم نواز شریف صاحبہ کے سائن ہیں ایز اے بینیفیشری اونر، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے جو شیئرز ہیں وہ ٹرانسفر کیے ہیں LZ کمپنی کو، اور عدالت میں یہ کہا گیا کہ مریم نواز شریف بی بی کے وہ سائن جعلی ہیں. تو نعیم بخاری صاحب نے وہ رجسٹر پیش کیا منروا کمپنی کا جس میں مریم بی بی کے سگنیچرز کی بنیاد کے اوپر وہ شیئرز ٹرانسفر ہوئے. یہ کہہ رہے تھے کہ جو ٹرانسفر کی ریکویسٹ کی گئی ہے اس کے اوپر سگنیچر جعلی ہے، لیکن رجسٹر لایا گیا جس میں بتایا گیا کہ کمپنی کے اوپر جو مریم بی بی نے جس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ شیئر ٹرانسفر کیے جائیں وہ شیئر ٹرانسفر ہوئے، ایکٹ اپون ہوا اس کے اوپر. دوسری امپورٹنٹ بات جس کے اوپر نعیم بخاری صاحب نے بات کی وہ یہ تھی کہ یہاں سپریم کورٹ میں بتایا گیا کہ قطری شہزادے نے التوفیق بینک کا قرض اتارا. جو لندن کی 4 پراپرٹیز تھی ان کو رہن رکھا گیا، مارگیج رکھا گیا التوفیق بینک کے ساتھ. $8 ملین قرض لیا گیا حدیبیہ کے لیے. اس کے اوپر جب چارج لگا، جب عدالت نے ان پراپرٹیز کو فریز کیا، ان کو چھڑانے کے لیے $8 ملین پے کیے گئے. وہ $8 ملین عدالت میں کہا گیا کہ قطری شہزادے نے پے کیے تھے. رجسٹر پیش کیا الحدیبیہ کا آج، جو بنیادی طور کے اوپر خود نواز شریف صاحب کے وکلا نے پیش کیا تھا، وہ رجسٹر پیش کیا گیا. تو اس رجسٹر میں پتہ یہ چلتا ہے کہ حدیبیہ کے شیئرز کو بیچا گیا، جو کہ اسحاق ڈار کی کنفیشن میں ہے، جو کہ حدیبیہ ریفرنس میں ہے کہ کس طرح سے لاؤنڈرڈ منی کو حدیبیہ کے شیئر بیچ کے پاکستان واپس لایا گیا اور اس سے التوفیق کا قرضہ جو ہے وہ ادا کیا گیا. یہ 2 اہم باتیں ہیں جو آج نئی پیش کی گئیں. اس وقت تک نعیم بخاری صاحب کے دلائل ختم ہو گئے ہیں. شیخ رشید صاحب اپنی آخری لیگ کے اوپر ہے، 10 منٹ انہوں نے اور مانگے ہیں. جو توفیق آصف صاحب ہیں جماعت اسلامی کے وکیل، وہ 10 سے 15 منٹ لیں گے، اور شاید عمران خان صاحب آخری 10 سے 15 منٹ کا وہ کورٹ نے اگر اجازت دی تو وہ شاید اس کے اوپر بات کرے. مقدمہ ختم ہو گیا ہے، دلائل سب کے سامنے ہیں، ریکارڈ سب کے سامنے ہے. عدالت نے فیصلہ کرنا ہے اور ہمیں امید یہی ہے کہ عدالت کے فیصلے کے نتیجے میں پاکستان میں انصاف کا نیا دن طلوع ہوگا. ہماری جو خواہش یہ ہے اور ہمارا خیال یہ ہے کہ اس سے پاکستان میں
احتساب کی روایت، بڑے لوگوں کے احتساب کی روایت کا آغاز ہوگا. باقی جو فیصلہ سپریم کورٹ کرے گی وہ انشاءاللہ تحریک انصاف اس کو منوان تسلیم کرے گی، اور جو بھی فیصلہ آئے گا وہ انشاءاللہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہوگا. دیکھیں، میں یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ کل آپ لوگوں نے دیکھا کہ درباری خواجہ سعد رفیق نے میڈیا کے وہ لوگ جنہوں نے پاکستانی قوم کے سامنے سچ لائے، آپ لوگ کھڑے رہے، میں آپ لوگوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اس درباری خواجہ سعد رفیق نے کل آپ لوگوں پہ قدغن لگانے کی کوشش کی. میں میڈیا کے سامنے خواجہ سعد رفیق آپ کو اور آپ کے جتنے بھی درباری ساتھی ہیں، میں آپ کو اور قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب پاناما لیکس کا فیصلہ آئے گا اور یہی میڈیا کی آنکھ دکھائے گی کہ کس طرح سے یہ درباری خواجہ سعد رفیق اور درباری دانیال عزیز اپنی جوتیاں چھوڑ کے یہ لوگ سپریم کورٹ سے بھاگیں گے، آپ لوگ دیکھیں گے. اور یہی درباری جو خواجہ سعد رفیق ہے گلا پھاڑ رہا تھا کل میڈیا والوں پہ. خواجہ سعد رفیق ساری قوم جانتی ہے کہ تم چودھری ظہور لائی کے وظیفوں پہ پلے ہو. بنیادی طور پہ تمہیں مسلم لیگ کاف کا ترجمان ہونا چاہیے. اور آپ لوگ دیکھیں گے کہ جس طرح سے انہوں نے ملک کی دولت لوٹی ہے، پوری قوم کے سامنے آ چکا ہے کہ بری طرح یہ کرپشن میں پھنس چکے ہیں، کوئی ثبوت تک نہیں دے چکے، اور کرپٹ وزیر اعظم کا یہ دفاع کرتے ہیں. اور جس طرح ان کو نوازا گیا، ایک درباری کو گورنر بنا دیا گیا ہے سندھ کا، دوسرا درباری دانیال عزیز جو میرے بعد آنے والا ہے اس کو 35 کروڑ روپے کی ہڈیاں ڈالی گئی ہیں حلقے میں، جس کا کوئی آڈٹ نہیں ہے، جس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. پی ٹی آئی کے رہنما سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے بات کر رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی فیصلہ آئے گا سچائی پر مبنی ہوگا اور ہم اسے قبول کریں گے.